اتنی بڑی ہستی اور آگے دیکھو طائف میں پتھر پڑ رہے ہیں اور ہر قدم پہ پتھر پڑتے ہیں, یہاں تک کہ ایک دم پتھر پڑنے سے تو خون نہیں نکلتا, پتھر کون سا کوئی تیر ہوتا ہے, پتھر تو پتھر ہے لیکن اتنے پتھر پڑے پنڈلیوں کے اوپر کے پھٹ گئیں, ان سے خون نکلتے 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 جو جوتا تھا پاؤں میں ایسے ساتھ ایسے چپک گیا. اور ساری کائنات کے دلہا سردار بے ہوش ہو کے گرے. وہ آپ کے غلام زید نے نوکر تھے, انہوں نے اٹھایا کندھے پر بھاگے, پیچھے وہ سر پہ چڑھے ہوئے پتھر مار رہے ہیں اور آپ جتنا بھاگ سکتے تھے بھاگے, یہاں تک کہ بے ہوش ہو کے گر گئے. خون زیادہ نکل گیا تو وہ انہوں نے کندھے پہ اٹھا دوڑ لگائی اور آگے سامنے باغ تھا, کس کا؟ سب سے بڑے دشمن کا, مکے والا, عتبہ بن ربیعہ. عتبہ کون ہے؟ یہ جنگ بدر میں جس کے ہاتھ میں جھنڈا تھا, اور جنگ بدر میں قریش مکہ کے لشکر کا جو چیف تھا وہ, اس کا باغ. لیکن زید کو کوئی پناہ نظر نہیں, وہ باغ میں گھس گئے اور اللہ کے نبی کو ایک انگور کی بیل کے نیچے لٹایا. تو جان کا دشمن عتبہ, لیکن جب اللہ کے نبی کو خون و خون دیکھا تو اس کا دل بھی پگھل کے رہ گیا, کہنے لگا ہائے ہائے طائف والوں نے محمد کے ساتھ کیا کر دیا, جس پر دشمن کو رحم آیا ہمیں اس پہ رحم نہیں آیا, ہم نے اس کے آنسوں کی کوئی قیمت نہیں لگائی. وہ اتنا ایموشنل ہوا کہ جلدی سے گیا اور پلیٹ میں انگور توڑ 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 کے سجائے, جب جانے لگا تو پھر شرم اور وہ ایک حجاب درمیان میں آڑے آ گیا, تو اپنے غلام کو بلایا, عداس کا, عداس یہ لے جا, وہ جو آدمی زخمی پڑا اسے جا کر کہنا کہ تمہیں رشتے داری کی قسم میرے انگور رد نہ کرنا, کھا لے. حالانکہ موقع تھا کہ قتل کرتا, ہر وقت قتل کرنے کے منصوبے بنا رہے, موقع تھا کہ قتل کرتا. ایسا حال تھا کہ قاتلوں کے بھی آنکھوں میں آنسو آ. عداس آئے اور آ کر انگور پیش کیے, تب آپ نے ایک انگور اٹھا کا بسم اللہ, تو عداس کہنے لگا یہ لفظ یہاں تو لوگ نہیں بولتے. آپ نے پوچھا تو کہاں کا ہے؟ کہا میں نینوا کا ہوں. اچھا, میرے بھائی یونس کے شہر کا, یونس علیہ السلام. وہ کہنے لگا ما ادراک ما یونس, آپ کو یونس کا کیسے پتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں. وہ بھی اللہ کا نبی تھا. تو عداس نے ایک دم آپ کے پاؤں پکڑے اور چومنا شروع کیا اور کلمہ پڑھ لیا, تو آپ کو اپنے سارے زخم بھول گئے. پھر جو آپ نے اللہ سے بات کی ہے نا, آئے ہائے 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 ہائے, کیا اللہ پاک کے سامنے, اللہم اشکو الیک ضعف قوتی وقلۃ حیلتی وقوانی علی الناس, اے میرے رب آج تو سے گلہ نہ کروں, آج تو سے گلہ نہ کروں, تو نے مجھے کن کے حوالے کر دی, تو نے مجھے کن کے حوالے کر دی, الی عدو ملکتہ امری او بعید یتجحم, ایسے دشمنوں کے حوالے تو نے کیا جنہوں نے میرا یہ حال کر دیا, تجھ سے کون سا چھپا ہوا ہے؟ ساتوں آسمان لرز گئے, عرش کانپ اٹھا, اور جبریل فرشتے کو لے کر ایک سیکنڈ کے کروڑویں حصے میں حاضر, یا رسول اللہ حکم فرمائیں, اتبق علیہم العشبین, یہ دو پہاڑ اٹھاؤں گا اور یوں ایسے چکی کی طرح یوں کر دوں گا. نبی رحمت, نبی رحمت, نبی رحمت, ارے تم تو آپس میں رحمت نہیں رہے ہو, ایسی فرقہ واریت کی آگ میں جلے ہو کہ ایک دوسرے کو سلام کرنا چھوڑ گئے, ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں پڑھنا چھوڑ گئے, اور جاؤ پاکستان میں دیکھو ایک دوسرے کے خون کے پیسے پھر رہے ہیں. یہ کون سی امت ہے؟ یہ کون سا اسلام ہے؟